फजर का वक्त है। आसमान पर हल्की सुर्खी छाई हुई है और परिंदों की चहचहाहट से फिजा गूंज रही है। रहीम ग्वाला अपने बाड़े में दाखिल होता है, जहां उसकी गायें खामोशी से जुगाली कर रही हैं। उसके हाथ में खाली बाल्टियां हैं, मगर उसके चेहरे पर सुबह की ताजगी के बजाय एक अजीब सी फिक्रमंदी है। रहीम गाय का दूध निकालना शुरू करता है। बाल्टी में गिरने वाली धारों की आवाज सुनाई दे रही है। दूध खालिस, सफेद और गाढ़ा है, जिसे देखकर किसी का भी दिल खुश हो जाए। लेकिन रहीम की नजरें बार बार कोने में पड़े उस बड़े मटके पर पड़ती हैं, जो उसने रात को नहर से भरकर रखा था। दूध निकालने के बाद रहीम इधर उधर देखता है कि कहीं कोई उसे देख तो नहीं रहा। फिर वो निहायत तेजी से मटके का पानी उठाता है और खालिस दूध की बाल्टियों में उंडेलना शुरू कर देता है। पानी मिलते ही दूध की मिकदार बढ़ जाती है और रहीम के लबों पर एक शैतानी मुस्कुराहट फैल जाती है। वो अपनी साइकिल पर दूध के कनस्तर लादता है और शहर की पक्की सड़क पर रवाना हो जाता है। रास्ते में उसे कई देहाती मिलते हैं, जो उसे दयानतदार रहीम कहकर पुकारते हैं। रहीम उनकी बात सुनकर नजरें झुका लेता है, क्योंकि उसका ज़मीर अंदर से उसे मलामत कर रहा होता है। शहर पहुंचकर वो सबसे पहले एक बेवा औरत के घर रुकता है, जिसके छोटे बच्चे दूध का इंतजार कर रहे होते हैं। औरत कहती है, बेटा रहीम, अल्लाह तुम्हें खुश रखे, तुम हमें खालिस दूध देते हो। रहीम बगैर शर्माए झूठ बोलता है, खाला, ये तो गाय का बेहतरीन दूध है, इसमें मिलावट का सवाल ही पैदा नहीं होता। जैसे जैसे दिन गुजरता है, रहीम की जेब नोटों से भरती चली जाती है और उसका लालच बढ़ता जाता है। वो अब हर रोज पानी की मिकदार में इजाफा करने लगा है, ताकि ज्यादा से ज्यादा मुनाफा कमा सके। उसे अब ना अल्लाह का खौफ है और ना ही लोगों की सेहत की कोई परवाह बाकी रही है। एक शाम वो अपने घर के सहन में बैठकर चांदी के सिक्के गिन रहा होता है। उसकी आंखों में चमक है। उसकी बीवी उसे टोकती है, रहीम, इतनी दौलत कहां से आ रही है? कहीं तुम कोई गलत काम तो नहीं कर रहे? रहीम गुस्से से कहता है, तुम औरतें बस खाया करो, दिमाग ना चलाया करो, ये मेरी मेहनत का फल है। गांव का एक तजर्बाकार बुजुर्ग बाबा बरकत रहीम के पास आता है और उसे नसीहत करता है। वो कहता है, बेटा, हराम की दौलत आग है, ये अपने साथ हलाल को भी जला देती है। रहीम तंजिया हंसी हंसता है और कहता है, बाबा जी, आप अपनी नसीहत अपने पास रखें, मैं तो बस अक्लमंदी से काम ले रहा हूँ। रहीम अब पूरे इलाके में अमीर गवाले के तौर पर मशहूर हो गया है। उसने नया घर बनाना शुरू कर दिया है। वो लोगों को बेवकूफ़ बनाकर समझता है कि वो बहुत कामयाब है, लेकिन उसे मालूम नहीं कि कुदरत का इंसाफ खामोशी से हरकत में आ रहा है। उसकी हर झूठी कसम उसके खिलाफ गवाही बन रही है। एक रात रहीम ख्वाब देखता है कि वो एक गहरे कुएं में गिर रहा है, जिसमें पानी के बजाय सफ़ेद दूध भरा है। वो जैसे ही दूध पीने की कोशिश करता है, वो खून में बदल जाता है और वो चीख कर उठ बैठता है। उसकी पेशानी पर पसीना है, मगर वो इस तंबीह को भी नज़रअंदाज कर देता है। कुछ अरसे बाद रहीम के जहन में एक बड़ा मंसूबा आता है कि वो शहर की मंडी से बेहतरीन नस्ल की 20 गायें खरीदेगा। उसके पास अब इतनी रकम जमा हो चुकी थी कि वो एक बड़ा फार्म हाउस बना सके। उसने अपनी जिंदगी भर की तमाम जमा पूंजी एक बड़े चमड़े के थैले में जमा कर ली। रवानगी के दिन उसकी बीवी ने उसे फिर रोका, रहीम, इस सफर में कुछ ठीक नहीं लग रहा, ये पैसा घर में रहने दो। रहीम ने तकब्बुर से जवाब दिया, तुम्हारी मनहूस बातों से कुछ नहीं होगा, मैं आज इलाके का सबसे बड़ा व्यापारी बनने जा रहा हूँ। रहीम ने थैला अपनी कमर से बांधा और घोड़े पर सवार होकर शहर की तरफ निकल पड़ा। रास्ते में एक घना जंगल और पहाड़ी नाला था। दोपहर का वक्त था और धूप बहुत तेज थी, जिसकी वजह से रहीम को सख्त प्यास और थकन महसूस होने लगी। वो एक ठंडे चश्मे के पास रुकता है और मुंह हाथ धोता है। उसका पैसों वाला थैला वजनी है, इसलिए वो उसे उतारकर एक तरफ रख देता है। वो सोचता है कि थोड़ी देर इस घने दरख्त के साए में सुस्ता लूं, फिर सफर शुरू करूंगा। उसे क्या मालूम था कि यही उसकी जिंदगी की आखिरी पुरसुकून नींद है। उसी दरख्त पर एक शरारती बंदर रहीम को देख रहा था। उसकी नजर चमड़े के चमकदार थैले पर थी। जैसे ही रहीम की आंख लगी, बंदर तेजी से नीचे उतरा और वो थैला उठाकर वापस दरख्त की ऊंची शाख पर जा बैठा। बंदर को लगा कि शायद इसमें कोई खाने की चीज है। कुछ देर बाद रहीम की आंख खुली तो उसने फौरन अपने पास जगह खाली पाई
اس کا دل زور سے دھڑکنے لگا۔ اس نے اوپر دیکھا تو بندر تھیلے کے تسمے کھول رہا تھا۔ رحیم کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ وہ چیخا، ارے ظالم، یہ میری پوری زندگی کی کمائی ہے، اسے نیچے پھینک دو۔ بندر نے تھیلا کھولا تو اس میں سے سونے اور چاندی کے سکے نکلنے لگے۔ بندر نے ایک سکہ نکالا اور رحیم کی طرف اچھال دیا۔ رحیم خوش ہوا کہ شاید اسے پیسے واپس مل جائیں گے، لیکن بندر نے اگلا سکہ اٹھایا اور اسے پیچھے بہتی تیز ندی میں پھینک دیا۔ اب یہ ایک عجیب تماشا تھا۔ بندر ایک سکہ رحیم کی طرف پھینکتا اور ایک سکہ پانی میں۔ رحیم دیوانہ وار ندی کے کنارے بھاگتا رہا، گڑ گڑاتا رہا، مگر بندر اپنا کام خاموشی سے کرتا رہا۔ آدھے سکے زمین پر گر رہے تھے اور آدھے ندی کی لہروں میں غائب ہو رہے تھے۔ رحیم کو اچانک یاد آیا کہ وہ کتنا پانی دودھ میں ملاتا تھا۔ اسے لگا کہ قدرت اس کا حساب برابر کر رہی ہے۔ جتنی رقم اس نے خالص دودھ بیچ کر کمائی تھی وہ اسے مل رہی تھی، اور جتنی رقم پانی ملا کر کمائی تھی وہ پانی میں واپس جا رہی تھی۔ جب تھیلا خالی ہو گیا، بندر نے خالی تھیلا بھی ندی میں پھینک دیا اور ایک درخت سے دوسرے درخت پر چھلانگ لگاتا ہوا غائب ہو گیا۔ رحیم ندی کے کنارے وہیں ڈھیر ہو گیا۔ اس کی چیخیں جنگل میں گونج رہی تھی، مگر اسے سننے والا کوئی نہ تھا۔ وہ شام کو خالی ہاتھ اور پریشان حال گاؤں واپس پہنچا۔ اس کے کپڑے پھٹے ہوئے تھے اور چہرہ غبار آلود تھا۔ گاؤں والوں نے اسے دیکھا تو سمجھے کہ شاید اسے ڈاکوؤں نے لوٹ لیا ہے۔ ہر کوئی اس کے پاس ہمدردی کے لیے جمع ہو گیا۔ بابا برکت نے آگے بڑھ کر پوچھا، رحیم کیا ہوا؟ تمہارا مال کہاں ہے؟ رحیم نے روتے ہوئے سارا واقعہ سنا دیا اور کہا کہ میرا سب کچھ برباد ہو گیا۔ بندر نے میری زندگی بھر کی کمائی ندی میں بہا دی۔ مجمع میں سناٹا چھا گیا، ہر کوئی حیران تھا۔ بابا برکت نے لمبی آہ بھری اور کہا، رحیم، جو پانی سے آیا تھا وہ پانی میں ہی چلا گیا۔ قدرت نے تمہارا حساب دنیا میں ہی صاف کر دیا۔ رحیم کا سر ندامت سے جھک گیا۔ اسے اپنی غلطی کا شدت سے احساس ہوا کہ اس نے لوگوں کو نہیں بلکہ خود کو دھوکہ دیا تھا۔ اس واقعے کے بعد رحیم کئی دنوں تک اپنے گھر سے باہر نہیں نکلا۔ وہ ہر وقت توبہ و استغفار میں مصروف رہا۔ اس نے اپنی باقی ماندہ آدھی دولت جو اس کے پاس بچ گئی تھی خاموشی سے ان لوگوں میں تقسیم کر دی جن کا حق اس نے مارا تھا۔ رحیم نے دوبارہ دودھ بیچنا شروع کیا، لیکن اب اس کے برتن میں نہر کا پانی نہیں بلکہ ایمانداری کی خوشبو تھی۔ اب وہ دودھ ناپتے وقت برتن بھر کر دیتا تھا اور ذرا سی بھی کمی نہیں آنے دیتا تھا۔ اس کی زندگی اب پہلے جیسی پرتعیش تو نہ تھی، مگر سکون بہت تھا۔ وقت گزرتا گیا اور رحیم کی دیانتداری کے قصے پورے علاقے میں مشہور ہو گئے۔ لوگ دور دور سے اس کا خالص دودھ لینے آتے۔ اب اسے جھوٹی قسمیں کھانے کی ضرورت نہیں پڑتی تھی۔ اس کا چہرہ نور ایمان سے چمکنے لگا تھا اور اس کی برکت دیکھ کر سب حیران تھے۔ رحیم نے اپنی بقیہ زندگی غریبوں کی خدمت اور سچائی کی تبلیغ میں گزاری۔ وہ اکثر ندی کے کنارے جا کر بیٹھتا اور اس مقام کو دیکھتا جہاں اس کی دولت بہہ گئی تھی۔ وہ اللہ کا شکر ادا کرتا کہ اسے وقت پر ہدایت مل گئی اور وہ ہمیشہ کی آگ سے بچ گیا۔ جہاں وہ اپنے پوتے پوتیوں کو اپنے گرد بٹھا کر یہ واقعہ سنا رہا ہے، وہ بچوں کو سکھاتا ہے کہ بیٹا، بھلے سوکھی روٹی کھا لینا مگر کبھی حرام کا لقمہ اپنے حلق سے نیچے نہ اتارنا۔ اور پس پردہ سے نصیحت آموز آواز آتی ہے کہ انسان دنیا میں کسی کو بھی دھوکہ دے لے، لیکن روز قیامت اسے ہر ذرے کا حساب دینا ہوگا۔ سچائی اور دیانتداری ہے وہ واحد راستہ ہے جو انسان کو دونوں جہانوں میں سرخرو کر سکتا ہے۔ ندی کے کنارے وہ لمحہ جب رحیم کا آخری سکہ پانی میں ڈوب رہا تھا، اس کی روح کے اندر ایک دھماکہ ہوا۔ اسے محسوس ہوا کہ وہ سکہ نہیں بلکہ اس کی آخرت ڈوب رہی ہے۔ اس نے آسمان کی طرف ہاتھ اٹھائے اور گرجتی بجلیوں کے درمیان چلا کر کہا، اے میرے رب، مجھے معاف کر دے۔ میں نے تیرے بندوں کو بے وقوف بنایا، پر میں خود سب سے بڑا بے وقوف نکلا۔ پیارے ناظرین، بددیانت گوالے کا انجام ہم سب کے لیے ایک تازیانہ ہے۔ ہم اکثر سمجھتے ہیں کہ تھوڑی سی ملاوٹ یا چھوٹا سا جھوٹ ہمیں فائدہ دے گا، لیکن یاد رکھیں کہ اللہ پاک طیب ہے اور وہ صرف پاکیزہ چیز کو ہی قبول کرتا ہے۔ بددیانتی سے بنایا گیا محل ریت کی دیوار ثابت ہوتا ہے۔ اللہ ہمیں رزق حلال کمانے اور سچائی پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔
آمین۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو اور ایسی مزید دلچسپ کہانیاں دیکھنا چاہتے ہوں تو ڈائیورس داستان کو لائک اور سبسکرائب کریں تاکہ ہمیں بھی حوصلہ اور موٹیویشن ملتی رہے۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ شکریہ۔